آؤ علماء سے پوچھ لے، آئے جو مشکل پیش کوئی، آؤ علماء سے پوچھ لے۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید المرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاة والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ، وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ۔ پیارے اور محترم اسلامی بھائیو، دار الافتاء اہل سنت سلسلے میں مرحبا کہتے ہیں۔ انشاءاللہ عز و جل آج بھی دار الافتاء اہل سنت نیو کراچی اور دار الافتاء اہل سنت حیدرآباد زمزم نگر کے مفتیان کرام ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ انشاءاللہ زمزم نگر کے جو مفتی صاحب ہیں کچھ ہی دیر میں ہمارے ساتھ ہوں گے، آپ دونوں مفتیان کرام سے سوالات پوچھ سکتے ہیں، کسی بھی موضوع سے متعلق شرعی رہنمائی حاصل کرنا چاہیں تو آپ ہماری اسکرین پر دکھائے جانے والے نمبرز پر رابطہ کریں، چاہے کال ریکارڈ کروائیں چاہے ایس ایم ایس بھیجیں، انشاءاللہ آپ کا سوال سلسلے میں شامل کرنے کی نیت کرتے ہیں۔ درود پاک کی فضیلت سنتے ہیں۔ امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ اپنے رسالے ضیاء درود و سلام کے صفحہ نمبر 3 پر حدیث پاک نقل فرماتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے مجھ پر ایک بار درود پاک پڑھا اللہ عز و جل اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے، اور جو مجھ پر 10 مرتبہ درود پاک پڑھے اللہ عز و جل اس پر 100 رحمتیں نازل فرماتا ہے، اور جو مجھ پر 100 مرتبہ درود پاک پڑھے اللہ عز و جل اس کی دونوں آنکھوں کے درمیان لکھ دیتا ہے کہ یہ نفاق اور جہنم کی آگ سے آزاد ہے، اور اسے بروز قیامت شہداء کے ساتھ رکھے گا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ کالز آپ کی ہمارے پاس موجود ہیں، پہلی کال کی طرف بڑھتے ہیں۔ جی چلائیے۔ بات میرا یہ ہے کہ ہم نے ایک تنظیم بنائی ہے جس کا کام یہ ہے کہ وہ محلے بازاروں میں جو مقدس ورقے ہیں وہ اٹھا کر یا قبرستان میں یا پانی میں بہا دیتے ہیں، کیا ہم اس کام پہ صدقے کے پیسے یا زکوٰۃ کے پیسے استعمال کر سکتے ہیں یا نہیں، یا کس قسم کے پیسے استعمال کر سکتے ہیں؟ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین۔ مقدس اوراق کا جہاں تک سلسلہ ہے، بکثرت مساجد میں اور جہاں کہیں بازار وغیرہ میں کسی جگہ یہ باکس لگا دیے جاتے ہیں تو بس اوقات وہ اس قدر اوور ہو چکے ہوتے ہیں، فل ہو چکا ہوتا ہے وہ باکس، کہ پھر باقاعدہ نیچے بھی تشریف لے آتے ہیں مقدس اوراق۔ تو یہ ان کی ماشاءاللہ ایک اچھی سوچ ہے اور ایک اچھی کاوش ہے، اللہ تعالیٰ ان کے نیک نیتی کو قبول فرمائے اور ان کو اس میں مزید تقویت عطا فرمائے۔ تو ان کا جو سوال ہے کہ کیا ہم زکوٰۃ کی رقم یا صدقے وغیرہ کی رقم اس میں خرچ کر سکتے ہیں نہیں، تو دیکھیں ایک صدقہ ہوتا ہے صدقہ فطر، جو عام طور پہ ماہ رمضان مبارک کے اختتام پر عید کے موقع پر دیا جاتا ہے، وہ واجب ہوتا ہے جو اس کے شرائط جس شخص کے اوپر پائے جائیں اس پر، اور زکوٰۃ یہ واجب ہوتی ہے۔ تو صدقات واجبہ یعنی صدقہ فطر، یا کسی نے منت مانی تھی اس کے اعتبار سے کوئی صدقہ ادا کرنا چاہ رہا ہے وہ منت کی ادائیگی تو وہ واجب ہوتا ہے، اسی طرح زکوٰۃ کی ادائیگی یہ واجب ہوتی ہے۔ تو ان کی ادائیگی کے لیے فقیر شرعی کو مالک بنانا یہ ضروری ہوتا ہے۔ تو اگر کسی نے وہ زکوٰۃ کی رقم یا صدقہ فطر وغیرہ جمع کر لیا تو وہ ڈائریکٹلی اس مقدس اوراق کے جو کام پروسیس ہیں اس کے اندر خرچ ڈائریکٹلی نہیں کر سکتا۔ اس کا طریقہ کار یہ ہوگا کہ وہ کسی شریف فقیر کو وہ زکوٰۃ کی رقم صدقہ فطر وغیرہ کی رقم جو صدقات واجبہ ہیں وہ پہلے کسی شریف فقیر کو دے دیا جائے، اس کو مالک بنا دیا جائے، پھر وہ اس نیک کام میں خرچ کرنے کے لیے اس تنظیم کو دے دے۔ تو پھر اس رقم کو جو بھی آپ کی لوڈنگ ان لوڈنگ وغیرہ جو بھی گاڑی کے اندر آپ کو اس میں
مقدس اوراق لے جانے پڑتے ہیں یا جو بھی قبرستان میں تدفین میں جو اخراجات آتے ہیں تو اس میں پھر خرچے کی اجازت مل جائے گی. اور جو نارمل یعنی خاص اسی مقصد کے لیے مسلمانوں سے ڈونیشن لیا جا رہا ہے کہ مقدس اوراق جمع کر رہے ہیں اور ان کو جو ان کی منزل ہے وہاں پہنچایا جائے گا, تو اس حوالے سے جو فنڈ لیا جائے گا تو وہ صدقات واجبہ اور صدقہ فطر نہ ہو. ٹھیک ہے, اگر نارمل ویسے ہی ان کو دیا جا رہا ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. صدقات واجبہ یعنی صدقہ فطر اور زکوٰۃ ہو تو اس کو حیلہ شرعی کے بعد پھر اس کو اس کام میں صرف کیا جا سکتا ہے. اچھا حضور, اب اس کام کی مختلف سٹیپس ہوتے ہیں نا, یعنی حالتیں, بعض تو بہت چھوٹی سطح پر کرتے ہیں, ایک دو مساجد کی جمع کیے وہ ٹھنڈے کر دیے جو بھی اس کو کرنا ہے, کچھ کا تھوڑا سا زیادہ ہوتا ہے تو اس میں صرف لوڈنگ ان لوڈنگ یا اس کو ٹھنڈا کرنے کے جو اخراجات ہیں, کسی جگہ پہنچانا ہے, کرایہ وغیرہ, تو وہ ہے. بعض بہت بڑے پیمانے پر کام بڑھتا جاتا ہے تو اب اس میں پھر وقت بہت زیادہ دینا پڑتا ہے. یوں سمجھ لیجیے کہ اس کو باقاعدہ ایک کام کے طور پر وہ کرنا شروع کر دیتے ہیں, تو اب ایسی صورت میں اگر کوئی کام شروع کرتا ہے اور دو تین افراد ہو جاتے ہیں اور ان کو اس کام کا عوض بھی اب چاہیے ہوتا ہے کہ ہم اگر یہ پیسے نہیں دیں گے اور سارا دن یہ کام کرتے رہیں گے تو کھائیں گے کہاں سے, کیا کریں گے, تو اب یہ جو چندہ لیا جا رہا ہے یا ان کے پاس جو رقم موجود ہے اس میں سے جو اپنی وہ اجرت مقرر کریں گے, تو پہلے تو یہ بتائیں کہ وہ خود ہی فیصلہ کر سکتے ہیں کہ بھئی ہماری اتنی اتنی تنخواہ ہوگی, اتنے پیسے آئیں گے اس میں اتنی تنخواہ, باقی ہم اس کام پہ لگائیں گے, اور دوسرا وہ اجرت ہوگی تو کتنی ہوگی, اس کا کوئی حساب کتاب ہوگا, کہاں سے کمپیئر کریں گے وہ. دیکھیں اس طرح از خود تو اور بھی بہت سارے کام, اس طرح از خود تو نہیں کیا جائے گا. یعنی اگر کوئی جیسے آپ بتا رہے ہیں کہ کام بڑا ہو جاتا ہے اور بڑے پیمانے پہ مختلف شہروں سے علاقوں سے وہ کلیکشن ہوتی ہے مقدس اوراق کی, تو یقیناً یہ کوئی 10-15 منٹ کا کام تو ہوتا نہیں ہے, بس اوقات اس میں پورا پورا دن لگے گا, تو گاڑیاں بن جاتی ہیں. تو اب اس میں یہ ہے کہ جو اخراجات واقعتاً جو اس میں وقت دے رہا ہے تو اس وقت دینے کے حوالے سے جتنی اس کی اجرت بنتی ہے تو وہ اجرت مثل وہ از خود مندہ نہیں مقرر کرے گا. یہ اس حوالے سے اس فیلڈ کے جو کام کرنے والے لوگ ہیں ان سے رابطہ کر لے, بڑی بعض انتظامیہ ہیں, تنظیمیں ہیں کہ جو اس طرح کے کام کرتی ہیں باقاعدہ, ان کے ذیلی شعبہ جات یہ کام کر رہے ہوتے ہیں, تو ان شعبہ جات سے رابطہ کر لیا جائے کہ آپ کا جو شعبہ ہے اس میں کام کرنے والوں کو کتنا لیا دیا جاتا ہے, تو یوں معلومات لے لیں. مزید اگر یہ چاہیں تو دارالافتاء اہل سنت سے رجوع کریں اور مکمل جو طریقہ کار ہے وہ ڈیٹیل بتائیں اور اس کے بارے میں شرعی رہنمائی دارالافتاء اہل سنت سے حاصل کر لیں. ٹھیک ہے, جزاک اللہ. میسیجز بھی کچھ ہمارے پاس ہیں, پہلا میسیج سلسلے کا حصہ بناتے ہیں. ضیاء کوٹ سے ایک اسلامی بہن نے سوال کیا ہے کہ کیا شادی سے ایک دن پہلے ولیمہ ہو سکتا ہے؟ ابھی شادی ہوئی نہیں ہے, ولیمہ پہلے کرنا ہے. دیکھیں ولیمہ جو ہے وہ رخصتی کے بعد, اچھا ٹھیک ہے, اگلے دن یا اس سے اگلے دن ہوتا ہے, تو رخصتی سے پہلے ولیمہ اگر کیا جائے گا تو وہ ولیمے کی سنت ادا نہیں ہوگی. ایک عام دعوت ہوگی, وہ دعوت لوگ کھا کے پی کر دعائیں دیتے ہوئے چلے جائیں گے, لیکن سنت ولیمہ کی ادائیگی نہیں ہوگی. ٹھیک ہے, بعض خاندانوں میں ایسا ہوتا ہے, اچھا, کہ لڑکی والے اور لڑکے والے دونوں جو بارات کا ارینج ہوتا ہے, بارات کا کھانا جس کو ہم کہتے ہیں, تو وہ دونوں مل کے ہی کر رہے ہوتے ہیں, اور لڑکے والے نیت کر لیتے ہیں کہ ہماری طرف سے یہ ولیمہ, وہ اپنے مہمانوں کو بلا لیتے ہیں, وہ دونوں طرف کے مہمان آتے ہیں, تو یوں پھر بڑے پیمانے پہ اہتمام ہوتا ہے, تو وہ سنت ولیمہ کی ادائیگی. ایسا بھی ہوتا ہوگا کہ بہن بھائی کی شادی ہے, بھائی کی اگلے دن ہے اور بہن کی پہلے دن رخصتی ہے, اور اس کے لیے جب بارات آئے گی تو اسی کو اس کا ولیمہ تصور کر لیا. ہاں, کہ مہمان تو کل بھی وہی آنے ہیں تو آج آ رہے ہیں, تو ہم ان کو کہیں کہ ولیمہ بھی ہو گیا ہے اور بیٹی کی رخصتی کی دعوت بھی ہو گئی ہے. اس میں ولیمے کی ادائیگی جس انداز میں نہیں ہوگی, ٹھیک ہے, کہ جس میں پہلے دن بہن کی بارات آنی ہو اور اگلے دن لڑکے کی بارات جانی ہو, عمومی طور پہ ہمارے ہاں جو سمجھدار طبقہ ہے وہ یہ کرتا ہے کہ پہلے لڑکے کا کی بارات چلے گئی, اب اس اگلے دن اس کا ولیمہ, اور اسی ولیمے بھی پھر لڑکی کی بارات آ رہی ہوتی ہے, تو وہ ٹو ان ون والا معاملہ ہو جاتا ہے کہ ولیمے کی ادائیگی بھی ہو گئی اور ساتھ ہی ساتھ بارات کا کھانا بھی ہو گیا. یہ صحیح ہے, اس میں کوئی حرج نہیں, نیت کرنی ہوگی سنت ولیمہ کی, نیت کریں گے تو سنت ادا ہوگی, ورنہ اگر ویسے ہی کھلانے کی نیت ہے تو سنت ولیمہ میں سنت کی نیت کریں تو پھر انشاءاللہ سنت ولیمہ کا ثواب بھی ملے گا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, جزاک اللہ. حیدرآباد سے مفتی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, پہلی کال ان کے لیے لیتے ہیں. جی چلائیے.
صغیر، محمد صغیر یا احمد صغیر یا صغیر احمد، نام رکھنا کیسا؟ جی حضور، الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، محمد صغیر یا صغیر احمد نام رکھنا جائز ہے، لیکن بہتر یہ ہے کہ محمد یا احمد کو صغیر کے ساتھ نہ ملایا جائے، اور یہ ادب کے زیادہ موافق ہیں۔ ٹھیک ہے، جزاک اللہ۔ جی ایک اور کال چلائیے۔ سوال یہ تھا کہ اگر آدمی نماز قضا کر کے پڑھتا ہے، جب جان بوجھ کر قضا پڑھتا ہے تو اس کا کیا آیا؟ جو جان بوجھ کر قضا کرنے والے کا نماز قضا کرنا جان بوجھ کے حرام اور گناہ کبیرہ ہے، اور جہنم میں لے جانے والے اسباب میں سے یہ ایک سبب ہے، اور روایات اس کے بارے میں کثیر ہیں۔ بعض روایات میں یہ ہے کہ وہ 70,000 سال تک جہنم کے اندر رہے گا، اور ایک روایت کے اندر یہ ہے کہ اس کا نام دوزخ کے دروازے پر لکھ دیا جائے گا۔ تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں نماز قضا کرنے سے بچائے، لیکن اب اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ نماز قضا کرنا گناہ ہے، اور نماز کو سرے سے نہ پڑھنا، بالکل ہی چھوڑ دینا، یہ گناہ نہیں ہے، بلکہ نماز قضا کرنا بھی گناہ ہے، اس کو ادا نہ کرنا یہ بھی گناہ ہے۔ اگر کسی کی فرض نماز قضا ہو گئی ہے تو اس پر فرض ہے کہ فوراً جلد از جلد، جتنی جلدی ممکن ہو سکے، اس کی قضا کو ادا کرے، اور قضا کرنے کے گناہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ بھی کرے۔ ٹھیک ہے جی، ایک اور کال چلائیے۔ میں ہند کے شہر ناسک سے عبد القادر عرض کر رہا ہوں۔ مفتی صاحب سے میرا یہ سوال ہے کہ زیادہ سے زیادہ داڑھی کتنی بڑی رکھنی چاہیے، اور کم سے کم کتنی ہونی چاہیے، اور کم سے کم مونچھے کتنی رکھنی چاہیے، اور زیادہ سے زیادہ کتنی بڑی مونچھے ہونا چاہیے؟ جی، داڑھی اور مونچھوں کی حد مقدار، دیکھیں مونچھے جو ہے وہ اتنی ہوں کہ یہ جو ہمارے ہونٹوں کی لکیر ہے اس سے نیچے کی طرف نہ آئیں۔ ٹھیک ہے، تو اس کو یہ بھی کہا جاتا ہے جس طرح ہماری یہ بھویں ہیں، ابرو، آئی بروز جس کو کہتے ہیں، اتنی ہوں۔ ٹھیک ہے، تو اس سے بعض لوگوں کی مونچھیں بہت زیادہ لمبی ہوتی ہیں کہ وہ بالکل ہونٹوں سے نیچے آتی ہیں، کہ اگر آپ پانی پئیں گے تو پہلے مونچھیں اس پانی کے اندر ڈوب جائیں گی۔ تو اس طرح پانی پینے کا عمل، اگر مونچھیں بغیر دھلی ہوں گی تو وہ پانی بھی مستعمل ہوگا، اور ایسا پانی پینا بھی مکروہ ہے، اچھا نہیں ہے۔ تو داڑھی کی مقدار یہ زیادہ سے زیادہ ایک مٹھی، ٹھیک ہے، یعنی ایک مٹھی کی مقدار داڑھی رکھنا یہ مرد کے لیے واجب ہے، اور اس سے زیادہ اگر بڑھایا جاتا ہے داڑھی کو تو یہ جائز ہے، لیکن اتنی لمبی داڑھی نہ ہو کہ وہ بالکل عجوبہ آدمی لگے۔ تو بعض لوگ اتنی لمبی داڑھی رکھ لیتے ہیں کہ وہ پیٹ تک، نیچے تک، بلکہ اگر وہ بائک چلا رہے ہوتے ہیں تو دو لٹھیں بن جاتی ہیں، اور آگے پیچھے دیکھنے والوں کو کراہت سی ہوتی ہے۔ تو حضرات صحابہ کرام علی رضوان کا یہ عمل تھا کہ اگر کسی کی داڑھی ایک حد اعتدال سے جب متجاوز دیکھتے تھے تو اس کی داڑھی کو وہ کاٹ دیا کرتے تھے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تو یہ عمل باقاعدہ کتابوں میں لکھا ہوا ہے۔ تو لہذا حد اعتدال تک رکھیں، اور ایک مٹھی داڑھی رکھنا یہ مرد کے لیے واجب ہے، اور اس کی جو، یعنی جو کہاں داڑھی کس حصے کی ہوتی ہے، تو ایک کان کی یہ جو کن پٹی ہے، یہاں سے داڑھی کے بال شروع ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، یہاں سے بال شروع ہوئے، اور یہ ایک قدرتی طور پہ یہ حصہ خالی ہوتا ہے، ایک خط بنا ہوا ہوتا ہے گال سے ہٹ گال، تو یہ نچلے ہونٹوں کے جو بال ہیں یہ بھی داڑھی میں شامل ہیں۔ تھوڑی جو ہوتی ہے اس کو زکن کہا جاتا ہے عربی میں، تو اس کے اوپر جو بال جمے ہیں یہ بھی داڑھی میں شامل ہیں۔ البتہ بعض لوگوں کے گلے کی طرف بھی بال ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ داڑھی کا حصہ نہیں ہے، جو خط وغیرہ بنوا لے، خط بنوانے والے اکثر جو گلے کو صاف کر لیتے ہیں، تو اگر جو گلے کے بالوں کو کوئی صاف کر لیتا ہے تو وہ داڑھی مونڈنے میں شمار نہیں ہوگا۔ اچھا، بعض اوقات ہوتا یہ کہ داڑھی کو سیٹ کروانے کے لیے جب ہیئر ڈریسر کے پاس جایا جاتا ہے تو بس اپنے آپ کو اس کے سپرد کر دیا، اب وہ جس طرح چاہتا ہے تراش تراش کرتا رہتا ہے، اپنی مٹھی نہ بھی ہو بس وہ دیکھتا ہے کہ یہاں سے بال دو چار نکل رہے ہیں تو وہ یہاں سے کیچی مار دے گا، یہاں سے نکل رہے ہیں، تو وہ سیٹنگ کرنے کے چکر میں ہوتا یہ ہے کہ ایک مٹھی سے داڑھی کم ہو جاتی ہے، کہ اگر داڑھی کو پکڑیں
تو مٹھی اس کے اندر ہی بال چلے جاتے ہیں. تو کبھی بھی اس طرح اگر دوسرے سے بال کٹوانے ہوں داڑھی کے تو اس میں اپنی مٹھی میں داڑھی کو اچھی طرح لے لیں, یعنی گویا کہ ہم داڑھی کو جس طرف سے بھی پکڑیں گے تو اس کے باہر جو بال نکل رہے ہیں ان کو ہم کاٹ سکتے ہیں. اگر کوئی بہت زیادہ, بعض لوگ یہ کرتے ہیں کہ یوں پکڑ لیتے ہیں ٹھیک ہے اوپر سے, تو اب یہ تھوڑی کا ایک ڈیڑھ انچ جتنا بھی جس کا حصہ ہے یہ تو ویسی مٹھی کے اندر آ گیا. اب جو بال ہوں گے وہ مٹھی سے یقیناً کم ہی رہ جائیں گے جن کو مطلب کاٹ دیا جائے گا, تو اس حوالے سے احتیاط کرنی چاہیے. ٹھیک ہے جزاک اللہ. اچھا سوال یہ پوچھا جا رہا ہے میسج میں کہ اگر کوئی نماز پڑھ رہا ہے اور سجدہ صاحب اس پر لازم ہو گیا, کوئی ایسا عمل کیا کہ سجدہ صاحب کرنا ہے لیکن وہ بھول گئے اور سلام پھیر دیا, بعد میں یاد آیا کہ سجدہ صاحب کرنا تھا, تو اب کیا کیا جائے گا؟ جب سجدہ صاحب کرنا واجب ہو تو اب نماز کی ادائیگی میں یہ واجبات میں شامل ہو جاتا ہے کہ اب نماز میں سجدہ صاحب بھی کیا جائے, اور اگر کوئی بھولے سے سجدہ صاحب نہیں کرتا تو اس نماز کو دوبارہ سے پڑھا جائے گا. البتہ ایک صورت یہ ہے کہ اگر جیسے سلام پھیرا اور کوئی منافی نماز, یعنی کسی سے کوئی بات چیت نہیں کی, کسی سے سلام دعا نہیں کی, اٹھ کے گھر کی طرف نہیں چلا گیا, مسجد سے نکلا نہیں ہے, تو ابھی اسی کنڈیشن میں یہ موجود ہے. اگر یہ دو سجدے کر لیتا ہے, جو سجدہ صحو تھا وہ دو سجدے کر لیتا ہے, پھر التحیات پڑھے, درود شریف پڑھے, دعا پڑھے, سلام پھیر لے, تو یہ سجدہ صحو کی ادائیگی ہو جائے گی. ٹھیک ہے. لیکن اگر کسی نے سجدہ صحو واجب تھا اور ادائیگی نہیں کی اور بات چیت میں لگ گیا, پھر یاد آئے کہ مجھ پہ تو سجدہ صحو لازم تھا اور میں نے نہیں کیا, تو اب وہ اب ادا نہیں کر سکتا. صحیح. اب اس نماز کو دوبارہ سے اس کا اعادہ کرنا واجب ہوگا. ٹھیک ہے جزاک اللہ. جی ایک اور کال چلائیے. میرا سوال ہے کہ امام صاحب مسجد کے اندر جماعت کی نیت کرتے ہیں لیکن مقتدی کوئی نہیں ہے, وہ آنے والے مقتدیوں کی نیت کرتے ہیں, جماعت جب شروع ہوئی تو کوئی مقتدی نہیں تھا, اس کے بعد کوئی تیسری رکعت میں آیا, کوئی چوتھی میں, یا کبھی کوئی آتا ہے یا کوئی نہیں آتا, تو کیا آنے والے اسلام بھائی کی نماز جماعت کے ساتھ ہو جائے گی؟ جی حضور. نوید صاحب جواب بتاؤ. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ مردوں کی امامت کرنے کے لیے امامت کی نیت کرنا ضروری نہیں ہے. اچھا. یعنی امام جو ہے وہ مردوں کی امامت کرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے امامت کی نیت کرنا ضروری نہیں ہے. اگر کوئی اس کی آ کر اقتداء کرتا ہے تو ایسی صورت میں بھی اقتداء درست ہے, اور امامت کی نیت کر لینا یہ مستحب ہے. تو اب اگر اکیلا آدمی ہے, یہ نیت کر کے یہ امامت کی نیت کر لیتا ہے کہ کوئی میری اقتداء میں آتا ہے تو میں اس کا بھی امام ہوں, تو یہ بہتر عمل ہے, اور کوئی اس کی اقتداء میں شامل ہوتا ہے تو اقتداء میں شامل ہونے والے کی بھی نماز ہو جائے گی. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے جی. ایک اور کال چلائیے. جی محمد شفیع بات کر رہا ہوں پشین سے, بلوچستان سے. میں بیسیکلی میاں والی کا رہنے والا ہوں, ڈسٹرکٹ میاں والی پنجاب میں. میں یہاں ملازمت کرتا ہوں, ابھی فیملی بھی میری یہاں پر ہے. جہاں سے سفر کر کے جاتا ہوں میاں والی پنجاب میں, کافی سفر ہے, اگر وہاں نماز پڑھوں گا تو سفرانہ ہوگی یا یہی عام نماز پڑھنی پڑے گی؟ قصر نماز ہوگی یا عام نماز پڑھیں گے؟ اگر فاصلہ جو 92 کلومیٹر سے زیادہ کا ہے درمیان میں, تو دوران سفر تو یہ قصر نماز ہی پڑھیں گے. ٹھیک ہے. اب جہاں تک میاں والی کا تعلق ہے, تو اگر انہوں نے میاں والی سے ترک وطن کر لیا ہے کہ وہاں سے انہوں نے ترک وطن کر کے جس جگہ پر یہ جاب کر رہے ہیں وہاں اس جگہ کو اپنا وطن بنا لیا ہے, تو ایسی صورت میں تو یہ میاں والی میں قصر نماز پڑھیں گے, پوری نہیں پڑھیں گے. لیکن اگر انہوں نے وہاں سے ترک وطن نہیں کیا, ارادہ یہ ہے کہ جہاں پر میں نوکری کر رہا ہوں تو جب تک میری نوکری ہے وہاں پر میں رہوں گا, اور اگر میری نوکری ختم ہو گئی تو میں واپسی میاں والی آ جاؤں گا, تو ایسی صورت میں میاں والی ہی ان کا وطن اصلی ہے, نوکری والی جگہ وطن اصلی نہیں ہے. تو جیسے ہی یہ میاں والی آئیں گے, چاہے ایک دن کے لیے آئیں, کچھ دیر کے لیے آئیں, یہ پوری نماز پڑھیں گے. ترک وطن کی کیا صورت ہوگی, اس کی تھوڑی وضاحت فرما دے تاکہ وہ سمجھ پائیں کہ میرا ترک وطن ہوا یا نہیں. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ وطن اصلی ہوتا کیا ہے. عمومی طور پر کسی بھی آدمی کا وطن اصلی وہ جگہ ہوتی ہے جہاں پر اس کی پیدائش ہوتی ہے, اور جہاں پر اس کی رہائش ہوتی ہے, اور رہائش اس طور پر ہوتی ہے کہ وہاں پر اس کا اس رہائش کو ترک کرنے کا ارادہ نہیں ہوتا, کہ ارادہ یہ ہوتا ہے کہ میں نے اسی جگہ پر رہنا ہے,
اگر میں کسی جگہ سفر پر گیا تو لوٹ کر اسی جگہ پر واپس آؤں گا اور زندگی اسی جگہ پر گزارنی ہے. تو جہاں پر آدمی کا یہ ارادہ ہو کہ میں نے زندگی اسی جگہ پر گزارنی ہے اور اگر کہیں سفر پر گیا تو لوٹ کر اسی جگہ پر واپس آؤں گا, تو وہ جگہ آدمی کی وطن اصلی ہے. اور وطن اصلی تبدیل بھی ہو جاتی ہے کہ جس طرح مثال کے طور پہ یہ اسلامی بھائی میاں والی میں رہتے ہیں, اب دوسرے شہر شفٹ ہو گئے ہیں, اب دوسرے شہر انہوں نے یہ ارادہ کر لیا کہ اب میری نوکری رہے یا نہ رہے میں نے اس شہر میں رہنا ہے, اگر میں سفر پر کہیں چلا جاتا ہوں تو بھی میں نے لوٹ کے اسی شہر میں آنا ہے, یہ ارادہ لیتے ہیں, تو ایسی صورت میں یہ ان کا وطن اصلی بن جائے گا. ٹھیک ہے, جزاک اللہ. جی ایک کال چلے گا. میرا سوال یہ ہے کہ ہمارے علاقے میں ایک عام رواج ہے کہ کوئی بندہ جب حج پہ یا عمرے پہ جاتا ہے تو جب وہ واپس آتا ہے تو اسے کوئی مبارکباد دینے کے لیے جاتے ہیں, اور جیسے شادی بیاہ میں روپے دیتے ہیں یعنی اس کو مبارک دینے کے لیے پیسے دیتے ہیں, تو ایسے ہی ہم بھی یعنی پیسے وغیرہ اس کو دیتے ہیں, کیا یہ شرعی لحاظ سے درست؟ نوٹوں والا ہار بھی پہنایا جاتا ہے بعض علاقوں میں جی, اور بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں, گفٹ دیتے ہیں, کپڑے دیتے ہیں, ایسے دیتے ہیں. دیکھیں خوشی کا ایک موقع ہے, ایک مسلمان حج سے یا عمرے سے ادائیگی کر کے آ رہا ہے, تو خوشی کا موقع ہے. اس میں دینا لینا اگر خوشی ہی کے ماحول میں ہو تو دینا بھی جائز ہے, لینا بھی جائز ہے. ٹھیک ہے, تو نارملی کسی پہ زور زبردستی اس معاملے میں نہ کی جائے تو اس میں حرج نہیں ہے. تو اگر خوشی سے دیا جا رہا ہے نوٹوں کا ہار جس طرح ہوتا ہے, وہی اگر گلے میں ڈال دیا, اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جس کے گلے میں ڈالا ہے وہ اس کا مالک ہے, تو اس طرح اس رقم کو استعمال میں لایا جا سکتا ہے. سوٹ دیے جاتے ہیں تو اس کو بھی استعمال میں لایا جا سکتا ہے. خوشی سے سارے معاملات ہو رہے ہیں تو اس میں حرج نہیں. اچھا, جو حج پر یا عمرے پر گیا حرمین کی حاضری کے لیے گیا, کیا واپسی پر اس پر بھی لازم ہے کہ وہ اپنے خاندان بہن بھائیوں کے لیے, اپنے ہم زلف ہیں یا کوئی اگر وہ بڑا ہے تو اپنے دامادوں کے لیے, اپنی بہوؤں کے لیے یہ چیزیں کچھ نہ کچھ کپڑے وپڑے لے کر آئے, یا پانی زمزم پہ اکتفا؟ کیونکہ ایسا ہوتا ہے کہ یہ چیزیں اگر نہ دی جائیں اس طرح کے افراد کو, خاندانوں میں جو رواج ہیں, تو پھر وہ بہت برا منایا جاتا ہے کہ یہ گئے اور ہمارے لیے کچھ بھی نہیں لے کر آئے, پھر بچے ہیں تو ان کے لیے کھلونے. یوں سمجھ لیجئے کہ حج و عمرے پر جانے والوں کی ایک بہت بڑا وقت جو ہے وہ اس شاپنگ کے اندر نکل جاتا ہے. ایسا بھی نہیں ہوتا کہ کسی ایک دکان میں گئے اور ساری چیزیں لے آئے, ان کو لسٹ پتہ ہوتی ہے ذہن میں یا بنائی ہوتی ہے کہ اس کے لیے چیزیں لینی ہیں, تو اب وہ انڈرسٹوڈ ہے, گھومتے رہتے ہیں, بازاروں میں جاتے ہیں, دور دراز بھی سفر کرتے ہیں, تو یہ ایک تو اس کا سفر کے اندر اتنا وقت لگ رہا ہے, اور اس کے بعد اگر کسی کو نہ دیا یا صحیح نہ دیا تو وہ بھی کلام کیا جاتا ہے, باتیں ہوتی ہیں. تو کیا شرعاً یہ چیزیں لازم ہیں؟ بہتر کیا ہے؟ دیکھیں حج یا عمرہ کر کے جو واپس آ رہا ہے اس پہ اس طرح کی کوئی چیز مطلب شرعی اعتبار سے واجب نہیں ہے کہ وہ آب زمزم یا کھجوریں یا وہاں کی کوئی بھی چیزیں, بچوں کی بڑوں کے حساب سے چیزیں, تسبیحات, ٹوپیاں وہ ان کو لا کر دے, یہ ضروری نہیں ہے. اگر کوئی نہیں بھی لاتا تو وہ کوئی گناہ گار نہیں ہے. البتہ یہ ضرور ایک اچھی بات ہے کہ جب بندہ کسی دوسرے شہر سفر پہ جاتا ہے تو وہاں سے جب واپسی اپنے وطن پلٹے تو کچھ نہ کچھ اس شہر کی سوغات, علامت, کوئی نشانی, اس طرح کی وہاں کی کوئی قیمتی چیز جس کو ہم کہیں تاکہ یاد بھی رہے کہ استطاعت بھی ہو تو یہ بہتر عمل ہے. تو عام طور پہ مسلمانوں کے لیے جو جیسے یہاں پر ہیں جو حج عمرہ نہیں کر پائے اور تڑپ رہے ہیں, تو آب زمزم شریف بھی اگر وہاں سے ان کے لیے مل جاتا ہے تو میں سمجھتا ہوں یہ بھی ان کے لیے بہت بڑی ایک نعمت ہے. پیش کیا ہی جاتا ہے, میں اس سے ہٹ کر دیا جاتا ہے بات کر رہا ہوں. اب جو دیگر چیزیں ہیں تو ان میں بھی جو حج کرنے والا یا عمرہ کرنے والا ظاہر ہے تو وہ اپنی استطاعت کو سامنے رکھے اور اس کے پیش نظر اگر وہ کوئی چیز دیتا ہے اپنی خوشی سے دے رہا ہے تو اس میں کوئی شرعی حوالے سے کوئی ناجائز کا پہلو نہیں ہے. ٹھیک ہے, بس یوں سمجھیں کہ آپ حج یا عمرہ کر کے مکہ مدینے ہو کر آئے ہیں اور وہاں کی کوئی تحفے تحائف وہاں سے نسبت رکھنے والی کوئی چیز یہاں لا کے دیتے ہیں تو یہ مسلمانوں کے دلوں میں خوشی داخل کرنے کا ایک موقع ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو یوں تحفہ دینے والا وہ اجر و ثواب کا حقدار بھی ہوگا اگر وہ اس نے نیت سے سارے معاملات کر رہا ہے. تو اب رہا یہ کہ جس کو تحفہ دیا جا رہا ہے, اب کوئی بھی چیز حسب استطاعت جس نے پیش کی ہے تو اس کو بالکل دل و جان سے قبول کرے, اتنا ضرور سوچے کہ یہ مکہ مدینہ حرمین شریفین کی فضاؤں کو چومتے ہوئے یہ چیز اس تک پہنچی ہے, اس نسبت کو ملحوظ رکھے, تحفے کی قیمت کو جو بظاہر قیمت ہوتی ہے وہ نہیں,
بلکہ تحفہ دینے والے کی جو نیت اور حسن سلوک ہے اس کی قیمت ہوتی ہے. تو تحفہ چاہے بے قیمت یا کم قیمت ہی کیوں نہ ہو، تو اصل وہ تحفہ ہے جو اس نے دل سے دیا ہے، اس کو قبول کرنا چاہیے. اور اگر کسی کو نہیں دے سکا یا کم قیمت کے اعتبار سے دے رہا ہے تو لینے والے کو ناراض نہیں ہونا چاہیے. تو اپنا دل چھوٹا نہ کرے. دل چھوٹا کر کے تو اس کا ریئیکشن یہ ہوتا ہے کہ حج کرنے والا یا عمرہ کر کے آنے والا وہ بیچارہ اذیت محسوس کر رہا ہوتا ہے، ایک تم نے دی، اوپر سے باتیں بھی سننے کو مل رہی ہیں، تو یہ ماحول خراب نہ کیا جائے. حضور، اس میں ایک چیز اور بھی ہوتی ہے، اس میں دو طرح کے چیزیں ہیں کہ بعض چیزیں پاکستان سے ہی خریدی جاتی ہیں، جیسے تسبیحات اور ٹوپیاں لے لی جاتی ہیں اور ان کو لے جاتے ہیں وہاں سے چکر لگوا کر لا کر کہتے ہیں کہ حج عمرہ پر گئے تھے آپ کے لیے لائیں، اور ایک یہ کہ وہ یہیں پر موجود ہوتی ہیں اور وہاں جاتی بھی نہیں ہیں، اور جب وہ پیکنگ کی جاتی ہے ضمن تو اس میں ایک ایک ٹوپی اور تسبیح، اور اس کو بھی دینے والا یہ سمجھ لینے والا یہ سمجھتا ہے کہ یہ وہیں سے آئی ہے، بعض ہو سکتا ہے جملہ بھی بولا جاتا ہو. تو یہ دونوں طرح کے عمل، کہ ایک گھما کر لے آئے وہاں کی ہے نہیں دراصل، اور ایک یہ کہ خریدی ہی یہاں سے تھی اور حج و عمرہ کی کہہ کر جو ہے وہ حرمین کی کہہ کر دے دی. تو یہ کیا ہے، بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ ایک تو کاسٹ کا ایشو ہوتا ہے کہ وہاں مہنگی ملے گی، دوسرا یہ کہ وزن، کہ وہاں سے ہم خریدیں گے وزن اس کا بڑھے گا، اس کی جگہ کچھ اور لے آئیں گے، تو یہ چیزیں ہم یہیں سے لے لیں گے، مل جاتی ہیں آسانی سے. اب دیکھیں اس میں ایک جو صورت ہے کہ یہاں سے خریدی اور اس کو حرمین شریفین لے گئے تاکہ وہاں کی ہواؤں فضاؤں برکتیں اس کو بھی مل جائے، ایک نسبت ہو گئی کہ یہ مکہ مدینہ گھوم کر آئی ہوئی چیز ہے، کیونکہ وہاں ملنے والی ضروری نہیں کہ وہیں بنی ہو، وہ بھی کسی اور ملک سے، دیکھیں گے تو اکثر یہ دیگر ممالک سے ہی پہنچی ہوئی ہوتی ہیں، جائے نمازیں وغیرہ یہ سب تقریباً اس طرح اسلامی ممالک سے پہنچتی ہیں، پھر وہاں سے ہمارے یہاں دوبارہ آ جاتی ہیں. تو اس میں تو کوئی حرج نہیں ہے کہ یہ بھی کافی ہے کہ وہاں سے ہم پھرا کر آ گئے. دوسرا یہ جو صورت کہ یہاں آ کر یہیں خرید لی اور یہاں خریدنے کے بعد اس کو آب زمزم اور کھجوروں کے ساتھ تسبیح وغیرہ کو ٹوپی کو جو یہاں خریدی گئی تھی یہ دیا جا رہا ہے، تو اب دینے والے نے اگر یہ کہا ہے کہ یہ مکے کی ہے، یہ مدینہ شریف سے خریدی ہے، تو یہ جھوٹ بول رہا ہے. صحیح. اور جھوٹ بولنا اس موقع پہ کوئی صورت بنتی ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو اب یہاں پہ جھوٹ بولنے کی اجازت نہیں ہوگی. تو جب بولے اس طرح کی چیزیں جو حرمین شریفین کے سفر میں ساتھ تھی ہی نہیں، تو ان کو مکہ یا مدینہ کی طرف نسبت کر کے دینا یہ درست نہیں ہوگا. ٹھیک ہے، اور خاموشی اگر رکھے، بلکہ دی نہیں نا، جب کوئی پوچھے گا دیکھیں اب اس میں ہوگا یہ کہ جس کو ہم نے ٹوپی دی ہے اب وہ پہن رہا ہے، وہ دس آدمیوں کو بتا رہا ہے کہ ٹوپی مجھے مکے شریف سے، مدینہ شریف، جہاں سے بھی اس کے ذہن میں آئے گا وہاں سے آئی ہے، جبکہ وہ غلط فہمی میں مبتلا ہے. اور یہ صاحب کی تعریف کر رہا ہوگا کہ انہوں نے یہ ٹوپی مجھے دی ہے مکے شریف کی آئی ہوئی، حالانکہ وہ باب المدینہ سے ہی بولٹن مارکیٹ سے خریدی ہوئی ٹوپی تھی، وہی ڈال کے ان کو دے دی انولپ میں. تو اس طرح یہ طریقہ درست نہیں ہے. یا تو دینا ہے تو صاف بتا کے دے دیں کہ بھائی وزن تھا اس وجہ سے میں اس کو لے جا نہیں سکا یا لا نہیں سکا، لیکن تحفہ ہے، یہ تحفہ ہے. یعنی کچھ چیزیں اس میں مدینہ مکے کی سوغات ہیں اور کچھ چیزیں جو ہے نا وہ اپنے یہاں باب المدینہ کی نشانی ہیں. ٹھیک، قبول فرما. ٹھیک ہے، جزاک اللہ. جی ایک کال چلے گا. سوال یہ ہے کہ میں اگر مثال کی بات جو کاروبار شروع کرتا ہوں تو اس کے لیے میں اگر کسی سے کچھ پیسے لیتا ہوں تو اس کی شرح حد کیا ہے پروفٹ کی، میں کتنا کس کو دے سکتا ہوں؟ جی نوید بھائی. سوال اگر دوبارہ دہرا دیا جائے، سوال یہ ہے کہ یہ کاروبار کرنا چاہتے ہیں اور اس کے لیے کسی دوست سے رقم لیتے ہیں، شراکت کرنا چاہ رہے ہیں، تو اس کی شرح پروفٹ کیا ہوگی، اس کو کس حد تک پیسے دے سکتے ہیں؟ اصل میں پروفٹ، ایک تو پروفٹ کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ جس کی جتنی انویسٹمنٹ ہے اس کے اعتبار سے اس کو پروفٹ دیا جائے، اور دوسرا اس میں یہ ہوتا ہے کہ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ ایک سلیپنگ پارٹنر ہوتا ہے، ایک ورکنگ پارٹنر ہوتا ہے، کہ پیسہ تو دونوں نے لگایا ہے لیکن کام دونوں مل کر کریں گے، کام دونوں میں سے ایک کرے گا اور ایک کام نہیں کرے گا، تو جو ورکنگ پارٹنر ہے وہ اپنی پرسنٹیج زیادہ رکھ سکتا ہے. جس طرح پروفٹ 100% ہے تو 100% میں سے 60% جو ہے وہ ورکنگ پارٹنر رکھے گا، سلیپنگ پارٹنر جو ہے وہ 40% رکھے گا. تو یہ تو ایک سادہ سا اصول ہے، لیکن عمومی طور پر جس کو شرکت کہا جاتا ہے یا شرکت سمجھا جاتا ہے وہ شرکت نہیں ہوتی، بلکہ وہ ایک سادہ قرض ہوتا ہے جس پر نفع دیا جا رہا ہوتا ہے، لیا جا رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے،
تو اس لیے یہ اسلامی بھائی جو بھی کاروبار کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ان کے لیے زیادہ بہتر یہ ہے کہ دارالافتاء اہل سنت میں رابطہ کریں اور مکمل تفصیلات بتا کر اپنا صحیح اور درست جواب لے لیں. ٹھیک ہے جی, ایک اور کال چلائیے. سوال میرا یہ ہے کہ بروز محشر کو شیطان کو کون ختم کرے گا, اور شیطان کو آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے سے کس چیز نے روکا تھا؟ بظاہر تو بیانات میں جو سنتے ہیں تکبر, تو کیا تکبر کے علاوہ بھی کوئی ایسی کوئی شخصیت تھی, کچھ اور تھا کہ کی وجہ سے اس کو سجدہ کرنے سے جس نے اس کو روکا تھا؟ جی حضور, ہاں یہ اکثر سوال عوام میں سے لوگ کرتے ہیں کہ انسانوں کو تو شیطان گمراہ کرتا ہے, تو شیطان کو کس نے گمراہ کیا؟ ایک تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں بالکل صاف صاف ارشاد فرما دیا, ابا واستکبر وکان من الکافرین, کہ اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ماننے سے انکار کیا اور تکبر کیا اور کافروں میں سے ہو گیا. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ تکبر کیوں کیا؟ تو اس کی وجہ جو ہے صوفیاء کرام یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اس نے تکبر اپنے نفس کی وجہ سے کیا, اور چونکہ اس کے نفس میں بڑائی آ گئی تھی, یہ سمجھتا تھا کہ میں معلم الملکوت ہوں اور فرشتوں سے بھی افضل ہوں, تو میں حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کیوں کروں, حالانکہ میں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے اتنے ہزاروں سال عبادت کی ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے آگ سے پیدا کیا ہے, یہ جو مخلوق ہے یہ ابھی پیدا ہوئی ہے اور اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی کوئی عبادت نہیں کی ہے, تو چونکہ میں اس سے افضل ہوں تو افضل ہونے کی وجہ سے میں کیوں ان کو سجدہ کروں, اور اس بات کو بھول گیا کہ حکم دینے والا کوئی اور نہیں خالق کائنات ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ہے, وہ جس کو چاہے افضل بنائے اور جس کو چاہے مفضول بنائے. تو وہ نفس تھا جس کی وجہ سے شیطان گمراہ ہوا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کر بیٹھا. اسی وجہ سے صوفیاء کرام فرماتے ہیں کہ نفس جو ہے یہ شیطان کا بھی بڑا بھائی ہے, کہ شیطان اتنی جلدی بندے کو گمراہ نہیں کرتا جتنی جلدی نفس گمراہ کر دیتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں نفس کی تباہ کاریوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. سوال کا قصہ یہ تھا کہ دوسرا ارشاد انہوں نے کہا کہ شیطان کو ختم کیسے کیا جائے گا, تو یہ غالباً ان کو کوئی غلط فہمی ہوگی, ختم کرنے کا تو کوئی واقعہ کتابوں میں نہیں ملتا, البتہ یہ ہے کہ شیطان کو شدید عذاب دیا جائے گا, جہنم میں رکھا جائے گا اور یہ ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں جلے گا. البتہ بعض واقعات ملتے ہیں روایات میں اس طرح کے کہ 1000 سال کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ شیطان کو جہنم سے نکالے گا اور اسے ارشاد فرمائے گا کہ تو اگر اب بھی آدم علیہ السلام کو سجدہ کر دے گا تو میں تجھے بخش دوں گا. تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کرے گا, رب میں نے جب ان کی زندگی میں ان کو سجدہ نہ کیا تو ان کے مرنے کے بعد کیسے سجدہ کروں؟ تو یوں وہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا اور جہنم کی آگ میں جلتا رہے گا, اور ختم ہونے والی ایسی کوئی روایت ہمارے علم میں نہیں ہے. ٹھیک ہے, جہنم میں ہی رہے گا ہمیشہ. جی ایک اور کال چلائیے. مفتی صاحب کی بارگاہ میں سوال ہے کہ اگر فرض نماز اکیلے پڑھ رہا ہے, امام کے پیچھے نہیں پڑھتا, اکیلے پڑھتا ہے, تو دونوں رکعت میں الحمدو کے بعد سورت ملاتا ہے, پھر تیسری میں صرف الحمدو ہی پڑھتا ہے اور چوتھی میں بھی الحمدو پڑھنا ہوتا ہے, لیکن غلطی سے وہ سورت ملا دیتا ہے, تو کیا اس طریقے سے نماز ہو جائے گی؟ فرض نماز کی تیسری اور چوتھی رکعت جو ہوتی ہے اس میں سورہ فاتحہ کے بعد سورت ملانا واجب نہیں ہے, بلکہ سورہ فاتحہ خود پڑھنا ایک مستحب عمل ہے. تو اگر کسی نے سورہ فاتحہ کے بعد کوئی سورت ملا لی تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے, ملا سکتا ہے. اگر اکیلے نماز پڑھ رہا ہے تو ایک قول کے مطابق اس کو چاہیے کہ سورت کا ملائے, کہ سورت کا ملانا مستحب ہے. لیکن اگر کسی نے نہیں ملائی تو بھی کوئی حرج نہیں ہے. عام طور پہ لوگ کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ فرض کی تیسری یا چوتھی رکعت میں اگر انہوں نے سورہ فاتحہ کے بعد کوئی سورت ملا لی تو وہ سمجھتے ہیں کوئی واجب چھٹ گیا یا کوئی واجب زائد ہو گیا, غلطی سے ملا لی تو اس کو غلطی سمجھا جاتا ہے, حالانکہ ایسا نہیں ہے. یعنی آپشن ہے, چاہیں تو 3 مرتبہ سبحان اللہ کہہ لیں, چاہیں تو سورہ فاتحہ پڑھ لیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اب اسی کے بعد سورہ فاتحہ کے بعد اگر سورت ملانا چاہیں تو اس کا بھی اختیار ہے. ٹھیک ہے. اور اکیلے نماز پڑھنے والے کے لیے افضل اور بہتر ہے قول کے مطابق کہ وہ سورت بھی ملا لے, اور چاروں رکعتوں میں سورہ فاتحہ کے ساتھ سورت ملا لے. دو میں واجب ہے اور دو میں بہتر ہے. ٹھیک ہے, پہلی دو میں واجب. ٹھیک ہے. اچھا میسج یہ آیا ہے کہ کیا سنت موقعہ کی جگہ قضا نمازیں پڑھ سکتے ہیں؟ سنت موقعہ کی جگہ قضا نمازیں
نہیں پڑھیں گے، قضا نمازیں الگ سے پڑھتے رہیں، اور جو سنت موقعہ ہیں جیسے فجر کی دو رکعتیں ہیں، ظہر میں چار رکعت سنت قبلیہ، دو بعد والی، مغرب کے بعد دو رکعتیں ہیں اور عشاء کے بعد دو رکعتیں ہیں، اسی طرح جمعۃ المبارک میں چار رکعت سنت موقعہ پہلے کی ہیں، چار سنت موقعہ بعد کی ہیں، تو یہ سنت موقعہ ان کو باقاعدہ پڑھنا ہے، اور ان کے ساتھ ساتھ الگ سے بھی قضاء عمری کا اہتمام کیا جائے. ہاں جو نوافل ہیں ان نوافل کی جگہ ضرور قضاء عمری کا اہتمام کریں. سنت غیر موقع دا جو عصر اور عشاء سے پہلے کی چار رکعتیں ان کی جگہ قضاء عمری کا اہتمام کریں. تو قضاء عمری باقاعدہ اپنی روٹین میں لے آئیں تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ ہماری جو روزمرہ کی روزانہ کی ادا نمازیں وہ بھی ہم ادا کرنے میں کامیاب ہو رہے ہیں، اور جو پچھلا جو نمازوں کا سلسلہ باقی ہے گویا وہ رب کا قرض جو بندے کے اوپر ہے تو اس کی بھی ادائیگی انسان کرتا رہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. نوید صاحب سے سوال ہے میسج کے ذریعے پوچھا جا رہا ہے کہ 18 سال پہلے شادی ہوئی تھی اور 500 روپیہ حق مہر مقرر کیا گیا تھا، اب ادا کرنا چاہتے ہیں 18 سال بعد، تو اب کتنی رقم ادا کرنی ہوگی، 500 یا پھر آج کے حساب سے اس کو جو بھی اس کی رقم بنتی ہے مالیت؟ اصل جو اکلے مہر ہے وہ 2 تولے 7.5 ماشے چاندی ہے، تو اس سے کم مہر جو رکھنا جائز نہیں ہے. تو اب اگر جو مہر اس وقت رکھا گیا تھا وہ 2 تولے 7.5 ماشے چاندی کی قیمت سے زیادہ تھا یا اس کے برابر تھا تو اتنا ہی مہر دینا پڑے گا، اور اگر کم تھا تو 2 تولے 7.5 ماشے چاندی پورا کیا جائے گا. اور یہ بھی اس صورت میں ہے کہ ان کے ہاں مہر مثل نہ ہو کوئی. اگر مہر مثل موجود ہے، مہر مثل سے مراد یہ ہے کہ لڑکی کی کوئی بہن ہے یا پھوپھی ہے، ان کا جو مہر رائج تھا، ورنہ پھر اس صورت میں دیا جائے گا. لیکن جن برادریوں میں کم رکھا جاتا ہے وہاں پر عمومی طور پہ مہر مثل بھی انتہائی کم ہوتا ہے کہ 50 روپے رکھ لیے، 56 روپے رکھ لیے، 100 روپے رکھ لیے، تو یہ عمومی طور پر ان کی پھوپھی کا بھی، بہن کا بھی، رشتہ داروں کا بھی، سب کا جو مہر ہوتا ہے وہ مہر مثل سے کم ہی ہوتا ہے. تو پھر ایسی صورت میں 2 تولے 7.5 ماشے چاندی پورا کیا جائے گا. ٹھیک ہے جی. ایک کال چلائیے. میں یہ پوچھ رہا تھا کہ جب اقامت پڑھی جاتی ہے تو اس وقت مطلب ایسا ہوتا ہے کہ جیسے مطلب مقتدی بھی بیٹھے ہیں اور جب اقامت پڑھنے والا حی علی الفلاح پر مطلب پہنچا تو جب یہ کہا جاتا ہے کہ جی حی علی الفلاح پر کھڑا ہونا سنت ہے، کیا یہ سنت ہے؟ جی حضور، نبی کریم رؤوف رحیم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا یہ معمول رہا ہے کہ جس وقت حی علی الصلاح حی علی الفلاح کے کلمات کہے جا رہے ہوتے تھے تو اس وقت آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنے حجرہ مقدسہ سے باہر تشریف لاتے تھے، اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان بھی ہے کہ جب تک مجھے نہ دیکھ لو اس وقت تک کھڑے نہ ہو. تو یہ گویا اقامت کے شروع میں صحابہ کھڑے ہو رہے تھے تو اس وقت آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان کو کھڑے ہونے سے منع فرمایا اور فرمایا کہ جب تک مجھے نہ دیکھ لو لا تقوموا حتا ترونی، جب تک مجھے نہ دیکھ لو اس وقت تک کھڑے نہ ہو. اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا یہ معمول رہا کہ جب حی علی الصلاح حی علی الفلاح کے قریب جو کلمات آتے ہیں یہ جب کہے جاتے اس وقت آپ تشریف لاتے ہیں. اور صحابہ کرام علیہ رضوان کا بھی یہ معمول رہا ہے، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی یہ طریقہ رہا ہے کہ جب حی علی الصلاح حی علی الفلاح کہا جاتا تو اس وقت پھر آپ کھڑے ہوتے اور مقتدی بھی اسی وقت کھڑے ہوتے. حتیٰ کہ یہی احادیث کے پیش نظر فقہ حنفی کی متعدد کتابیں، یعنی ابتدائی کتابیں عربی کی نور الایضاح سمجھی جاتی ہے، نور الایضاح سے لے کر آگے جتنی بھی کتابیں ہیں یہاں تک کہ فتاوی عالمگیری، فتاوی قاضی خان اور دیگر کتابیں، ان سب میں یہ مسئلہ مدلل طور پہ لکھا ہوا ہے اور باقاعدہ اس مسئلے کو تفصیل کے ساتھ لکھا گیا ہے کہ جب اقامت شروع کرے مؤذن تو اس وقت کھڑا ہونا مکروہ ہے. ٹھیک ہے. تو یہ خلاف سنت جو عمل ہوتا ہے اسی کو مکروہ کہا جاتا ہے، اور باقاعدہ کتب فقہ کے اندر اس بات کو لکھا گیا ہے کہ وَالسُنَّتُ أَن يَقُومَ الْإِمَامُ وَالْقَوْمُ حِينَ يَقُولُ الْمُؤَذِّنُ حَيَّ الصَّلَاةَ حَيَّ الْفَلَاحَ، اس طرح کے کلمات ہیں کہ سنت یہ ہے. ٹھیک ہے. یعنی طریقہ اسلامی جو نماز کے اس حوالے سے ہے وہ یہ ہے کہ جس وقت مؤذن حی علی الفلاح کہے اس وقت امام، قوم، نمازی، مقتدی اسی وقت کھڑے ہوں. تو یوں لفظ سنت بھی اس عمل کے لیے کتب فقہ کے اندر مذکور ہے. ٹھیک ہے، جزاک اللہ. میٹھے میٹھے اسلام بھائی آپ نے سلسلہ ملاحظہ فرمایا، وقت ہمارا
اختتام کی طرف ہے. الحمدللہ علم دین کا ایک خزانہ تھا جو آپ نے اس سلسلے میں امید ہے کہ حاصل کیا ہوگا. اللہ تعالیٰ ہمیں ان باتوں کو یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. علم دین کی ترویج کے لیے, علم دین کو پھیلانے کے لیے, قرآن پاک کی تعلیمات کو عام کرنے کے لیے الحمدللہ دعوت اسلامی کے 100 سے زائد شعبہ جات الحمدللہ کام کر رہے ہیں. ان شعبہ جات میں 2 بہت ہی اہم شعبہ جات جو کہ خاص طور پر علم دین سے ہی متعلق ہیں, مدرسۃ المدینہ اور جامعات المدینہ. مدرسۃ المدینہ میں حفظ و ناظرہ قرآن پاک کی تعلیم دی جاتی ہے, اور جامعات المدینہ میں الحمدللہ درس نظامی عالم کورس اور اسلامی بہنوں کے لیے عالمہ کورس, اسی طرح مفتی کورس اور دیگر الحمدللہ علم دین کے حوالے سے کورسز کا اہتمام ہوتا ہے. مدارس کی تعداد تو یوں سمجھ لیجیے کہ 2000 سے بھی زائد ہے, اور جامعات المدینہ بھی الحمدللہ 450 الحمدللہ موجود ہیں. ان تمام کو چلانے کے لیے کروڑ اخراجات کی الحمدللہ حاجت ہوتی ہے, جو کہ آپ کے دیے ہوئے عطیات سے الحمدللہ پوری ہو جاتی ہے. اسی سلسلے میں انشاءاللہ عزوجل 17 دسمبر بروز اتوار انشاءاللہ مدنی عطیات مہم کا اہتمام کیا گیا ہے, ٹیلی تھون کا اہتمام کیا گیا ہے, جو کہ دن 2 بجے سے لے کر رات 2 بجے تک پاکستانی اوقات کے مطابق ہوگی. چنانچہ ملک اور بیرون ملک دعوت اسلامی کے زیر انتظام چلنے والے مدارس المدینہ و جامعات المدینہ کے جملہ اخراجات کے لیے اپنے اپنے مدنی عطیات سے تعاون فرمائیں. 10,000 روپیہ فی یونٹ مقرر کیا گیا ہے. اگر آپ 1 یونٹ کی, 10 یونٹ کی, 12 یونٹ کی, 26 یونٹ کی, جتنے اللہ تعالیٰ نے آپ کو استطاعت دی ہے, ابھی سے نیت کر لیں گے اور اس کو جمع کروانے کی بھی کوشش کریں گے تو انشاءاللہ بہت زیادہ ثواب ملے گا. اور اگر کوئی یونٹ نہیں دے سکتا تو جتنا دے سکتا ہے اللہ کی راہ میں اس کو خرچ کرنا چاہیے, انشاءاللہ اس کا بھی ثواب اس کو حاصل ہوگا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. گزارے کیسے زندگی, آؤ علماء سے پوچھ.